يا ربي يا ربي يا ربي. بسم الله الرحمن الرحیم. اے بخشنے والے، تیرے ہی نور سے ہمیں ہدایت ملی، تیرے فضل سے ہم مالا مال ہوئے، اور تیری نعمت کے ساتھ ہم صبح و شام کرتے ہیں. ہمارے گناہ تیرے سامنے ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے ان کی بخشش چاہتے ہیں اور تیرے حضور توبہ کرتے ہیں. تو نعمتوں کے ذریعے ہم سے محبت کرتا ہے، اور اس کے مقابل ہم تیری نافرمانی اور گناہ کرتے ہیں. تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عزت والا بادشاہ ہے. تیرے پاس ہمارے برے اعمال جاتے ہیں تو بھی تو ہم پر اپنی عطائیں بڑھاتا ہی چلا جاتا ہے. پس تو کیسا بردبار ہے، عظیم ہے، تو پاک تر ہے، تیری ثنا برتر ہے، تیرا فضل وسیع تر ہے، تیری نعمتیں اور تیرے کام بلند تر ہیں. اے معبود، اس سے پہلے کہ ہمیں ہمارے عمل کے ساتھ تولے، ہمارے گناہوں کے باعث ہمیں گرا دے، اے ہمارے رب، ہم کیا اور ہماری اوقات کیا، ہمیں اپنے فضل سے بخش دے اور ہمیں اپنے پیارے نبی کی سنت پر موت دے. اے معبود، ہمیں ایسی توبہ کی توفیق دے کہ پھر تیری نافرمانی نہ کریں، ہمارے دل میں نیکی و عمل کا جذبہ ابھار دے، اور جب تک ہمیں زندہ رکھے دن رات اپنا خوف ہمارے قلب میں ڈالے رکھ. اے جہانوں کے پالنے والے، اے معبود ہمیں بخش دے، اور ہمارے ماں باپ کو بھی، اور دونوں پر رحم کر جیسے انہوں نے بچپن میں ہمیں پالا. اے اللہ، انہیں احسان کا بدلہ احسان اور گناہ کے بدلے بخشش عطا فرما. اے اللہ، ہمیں اپنی عبادت بجا لانے کی توفیق دے، ہمیں اپنے ذکر میں مشغول رکھ، اور ہمیں اپنی ناراضگی سے پناہ دے، ہمیں اپنے عذاب سے امان دے، ہمیں اپنے گھر کعبہ کا حج نصیب فرما، اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی زیارت کرا. تیرا درود، تیری رحمت، تیری بخشش اور تیری رضا ہو تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور ان کے اہل بیت کے لیے، اور ان کے اصحاب کے لیے. بے شک تو خوب سننے والا اور قبول کرنے والا ہے. آمین.